امت مصطفیٰ کی ہوتی تو کہتا اے آقا جو ہے ان کے قدموں کے نیچے آنے والی مکہ کی جو جوش میں ہوش کھو دیتے ہیں بتائیے اور میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ آمد مجتبیٰ سر کو آسمان کے اوپر جب چڑھا دین کا پیغام دینے کے لیے آئے اور اچھل رہے ہیں اس سے ہوش ہی نہیں کہا ہے عرش مولا تک ہے ہم ان لوگوں کے ماننے والے ہیں جو ایک زندہ قوم ہے ایک سلسلہ ہے ایسے زندہ درخت ہے جن کی جڑیں زمین پر ہیں میرے نبی کے ہے میرے نانا را میرے ہڑے میرے کوئی کی نبی مالک کونن ہے وہ پاس کچھ رکھتے نہیں وہ پاس کچھ رکھتے نہیں دو جہاں کی دولت جہاں کی نعمت ہے ان کے خالی تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں ابھی آپ نے جن مقرروں کی تقریر سنی ہے آپ کی ہنسی نہیں رکی ہوگی لیکن اس ویڈیو کو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے تمام علماء کرام کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ دین کا پیغام پہنچانے کے لیے جا رہے ہیں اپنا مذاق بنانے کے لیے نہیں جا رہے ہیں لہذا اگر جوش میں آپ تقریر کر رہے ہیں تو ہوش نہ کھوئیں اس لیے کہ دین کا پیغام اگر آپ پہنچانا چاہتے ہیں تو آپ کا دوسرا بھی انداز ہو سکتا ہے اور اگر آپ کا جو شیلاہی انداز ہے تو آپ اپنے آپ کو کنٹرول کریں اس لیے کہ آپ اپنے آپ کو خود مذاق بنا لے رہے ہیں تو وہاں پہ آپ کا جو امپورٹنس ہے اور جو آپ کی حیثیت ہے اور جو آپ کا اسٹیٹس ہے وہ درہم برہم ہو جا رہا ہے لہذا ہمارے تمام مقرر حضرات کو جو ہے اس بات کا ضرور خیال رکھنا چاہیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ